अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, आपको इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की एक और वीडियो एक नए उन्वान के साथ हम खुशामदीद कहते हैं। अहबाब, हमारी आज की वीडियो का जो उन्वान है वो इंतहाई अहम मौजू है। आपकी रिक्वेस्ट को देखते हुए हमने आज के मौजू का इंतखाब किया है। अहबाब, अपनी आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको अच्छी मुसलमान बीवियों की 8 खसूसियात बताने जा रहे हैं कुरान और हदीस की रोशनी से। अहबाब, ये वीडियो खसूसी तौर पर हमारी मुसलमान बहनों के लिए है। वो लाजमन इस वीडियो को देखें और इससे रहनुमाई हासिल करने की कोशिश करें और अपने अंदर कोशिश करें कि ये जो 8 खसूसियात हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ आज इस वीडियो के अंदर बतलाएंगे, उन खसूसियात को अपने अंदर पैदा करें ताकि उनकी और उनके ख़ानदान की जो ज़िंदगी है वो खुशगवार हो सके और मनहज रसूल पर वो ज़िंदगी वापस लाई जा सके और ज़िंदगी के अंदर इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ फिर आपके खुशियाँ भी लौटेंगी और आपकी तमाम हाजात को भी अल्लाह पाक उस बरकत से, आपके आमाल की वजह से अल्लाह पाक उनको पूरा फरमाएगा। अहबाब, अपने आज के मौजू की तरफ बढ़ने से पहले आपसे इल्तमास है कि आप इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मुस्तकबिल में आने वाली तमाम वीडियोस बर वक्त मिल जाएं और आप तमाम मालूमात से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। इसके साथ साथ अहबाब, आप अगर कोई वीडियो के बारे में जानना चाहते हैं, आपकी वजीफ़ा जानना चाहते हैं, आप हमारे वीडियो सेक्शन में चले जाएं। वहाँ बहुत से वज़ाइफ, बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं, आप वहाँ से मतलूबा वीडियो उठा सकते हैं। इसके अलावा अहबाब, आप इन वीडियोस को अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों तक भी पहुँचाइए ताकि उनका भी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। तो चलें अहबाब, हम अभी वक्त ज़ाया किए बिना अपनी आज के उन्वान की जानिब बढ़ते हैं कि बीवियों के अंदर, मुसलमान बीवियों के अंदर कौन सी ऐसी 8 खसूसियात होनी चाहिए जिनका हुक्म कुरान और हदीस के अंदर दिया गया है और ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन खसूसियात को बतलाया है कि नेक मुसलमान औरतों के अंदर, बीवियों के अंदर ये जो खसूसियात हैं वो ज़रूर होनी चाहिए। नंबर 1 पर जो खसूसियत है वो ये है कि एक मुसलमान औरत को, एक बीवी को एक अच्छा मुसलमान होना चाहिए। अच्छे मुसलमान से मुराद है कि उसे अल्लाह का पाबंद होना चाहिए, अल्लाह का ओबीडियंट होना चाहिए, मानने वाला होना चाहिए और अल्लाह के रसूल के हम अहकामात का पाबंद होना चाहिए। अहबाब, नंबर 1 पे जो खसूसियत है वो यही है कि एक औरत को, एक मुसलमान बीवी को अल्लाह और रसूल के अहकामात का पाबंद और अल्लाह और रसूल की इत्तबा करने वाला होना चाहिए। अहबाब, नंबर 2 पर जो खसूसियत है वो ये है कि उसे 5 वक़्त की नमाज पढ़नी चाहिए और रमज़ान के रोज़े रखने चाहिए। अहबाब, एक नेक मुसलमान बीवी को 5 वक़्त की नमाज ज़रूर पढ़नी चाहिए और रमज़ान के तमाम रोज़े, किसी हाजत के बग़ैर अगर कोई और मसला दरपेश नहीं है तो उसको रमज़ान के तमाम रोज़े ज़रूर रखने चाहिए। अहबाब, ये दूसरी खसूसियत है जो एक मुसलमान बीवी के अंदर ज़रूर होनी चाहिए। अहबाब, तीसरी जो खसूसियत है वो ये है कि उसे अपने खावंद की इत्तबा, अपने खावंद की पैरवी, उसका हुक्म मानना आना चाहिए। यहाँ तक कि अगर वो उसे बुराई का हुक्म दे तो तब उसको उससे इज्तनाब करना होगा। अगर आपका खावंद आपको कोई ऐसी चीज़ करने का हुक्म दे जो कुरान और हदीस, कुरान और सुन्नत, शरीयत इस्लामी के मनाफी हो, तो तब ही आप अपने खावंद का हुक्म रद्द कर सकते हैं। इसके अलावा एक अच्छी नेक मुसलमान बीवी पर यह पाबंदी आयद है कि अपने खावंद की, अपने शौहर की इत्तबा करे। अहबाब, नंबर 4 की जानिब बढ़ते हैं। अहबाब, एक अच्छी मुसलमान बीवी अपने खावंद की गैर मौजूदगी में उसकी इज़्ज़त, उसके वक़ार और उसकी दौलत की हिफाजत की ज़ामिन होती है। अहबाब, जी हाँ, अगर आपके खावंद मौजूद नहीं हैं, वो गैर मौजूद हैं एक जगह पर, तो आप उनकी गैर मौजूदगी में उनकी इज़्ज़त, उनके वक़ार, उनकी दौलत की ज़ामिन हैं, उसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी आप पर आयद होती है और आपको हर हाल में उसकी हिफाजत करनी है। अहबाब, नंबर 5 पर जो खसूसियत है वो ये है कि आपको हमेशा अपने खावंद से अच्छा सलूक करना है, अच्छे तरीके से, अच्छे इखलाक से बात करनी है,
اور اپنے خاوند کی ضروریات کا خیال رکھنا ہے کہ روزمرہ کے معمولات میں جو بھی آپ کے خاوند کی ضروریات ہیں آپ کو ان کو پورا کرنا ہے، اور یہ آپ کا فریضہ ہے۔ جب آپ شادی کے بندھن میں بندھتے ہیں تو کچھ فرائض دونوں طرف سے ایک دوسرے پر لاگو ہوتے ہیں۔ اسی طرح احباب خاوندوں کے بہت سے فرائض ہیں جو بیویوں پر ہیں۔ انشاءاللہ العزیز ایک اگلی ویڈیو کے اندر ہم وہ بھی اپنے مرد حضرات کو ان کو دوبارہ سے یاد دہانی کروائیں گے کہ ان کی بیویوں کے ان کے اوپر کیا حقوق ہیں، اور خاوند کا کیا فرض ہے ان کی بیویوں کے اوپر، یا کون سے فرض ہیں جو ان کو لازماً ادا کرنے ہیں، اچھے خاوندوں کے کیا فرائض ہیں۔ احباب نمبر 6 کی جانب بڑھتے ہیں۔ احباب نمبر 6 پر جو ہے کہ ایک اچھی بیوی کو ہمیشہ اپنے خاوند کی خوشی کا خیال رکھنا ہوگا، اس کی خوشی میں خوش رہنا چاہیے، اور اگر اس کا خاوند اس سے ناراض ہو جائے تو اسے منانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ احباب جی ہاں، نمبر 5 پر جو معذرت نمبر 6 پر جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ ایک اچھی بیوی کو ہمیشہ اپنی خاوند سے اچھا سلوک، اچھے اخلاق یعنی کہ اچھے طریقے سے بات کرنی ہوگی، اور ہمیشہ اگر وہ کبھی ناراض ہو جائے اول تو کوشش کرنی چاہیے کہ آپ کا خاوند، آپ کا شوہر آپ سے کبھی ناراض نہ ہو۔ اگر کسی وجہ سے آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہو بھی جائے تو آپ کو ان کی ناراضگی کو مول نہیں لینا، آپ کو ان کی ناراضگی کو ہر صورت ختم کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایک جس کا مفہوم ہے کہ ایک اچھی بیوی سے اگر اس کا خاوند ناراض ہو جائے تو اسے اپنے خاوند کو کہنا چاہیے کہ میں تب تک نہیں سو رہی جب تک تم میرے سے راضی نہیں ہوتے، مجھے معاف نہیں فرماتے۔ احباب نمبر 7ویں خصوصیت کی جانب ہم بڑھتے ہیں۔ احباب نمبر 7 پر جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ ایک اچھی بیوی کو اپنے بچوں کی جو اس کی تربیت ہے ان کا خاص خیال رکھنا چاہیے، ان کی حفاظت کا، ان کو معاشرے کی گرمی سے بچانے کا۔ احباب اس کے علاوہ اسے اپنے کسی بھی غیر معقول، کسی بھی ناجائز وجہ کی بنیاد پر اپنے خاوند سے خلا کا مطالبہ وہ نہیں کرے گی۔ ایک اچھی بیوی کبھی بھی کسی غیر معقول یا ناجائز وجوہات کی بنا پر اپنے خاوند سے خلا کا مطالبہ نہیں کرے گی۔ یہ نمبر 7 پر خصوصیت ایک اچھی مسلمان بیوی کے اندر ضرور ہونی چاہیے۔ احباب نمبر 8 پہ جو خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ ایک اچھی بیوی کو ہمیشہ اچھے طریقے سے اپنے خاوند کے ساتھ پیش آنا ہوگا، اچھے طریقے سے اپنے خاوند کے ساتھ، اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا ہوگا، اور اپنے خاوند کے ساتھ اس کو اچھے طریقے سے رہنا ہوگا۔ جی ہاں احباب، جس طرح کے بہت سے معمول ہے، بہت سے ہمارے گھروں کا ہم جانتے ہیں، ہمارے معاشرے ہی کی باتیں ہیں کہ بعض لوگ ایک دوسرے سے اکھڑ کر بولتے ہیں، ایک دوسرے سے زبردستی کے لہجے میں بولتے ہیں، غصے کے لہجے میں بولتے ہیں، یا احسان جتلاتے ہوئے بولتے ہیں۔ احباب نمبر 8 پر جو معذرت خصوصیت ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو ان سے، اپنے خاوند سے بہت اچھے طریقے سے بولنا ہے، اخلاق کے دائرہ کار میں رہتے ہوئے، ہر چیز کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے، اس کی ضروریات کا خیال رکھتے ہوئے آپ کو اس کے ساتھ رہنا ہے۔ اور احباب تبھی آپ جب ان 8 خصوصیات کو پورا کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ ایک اچھی مسلمان بیوی ہونے کی حقدار ہوں گی۔ اور احباب آپ کو یہ وعید سنا دی گئی ہے احادیث میں کہ اگر آپ ان 8 خصوصیات کو پورا کریں گی، آپ ایک اچھی مسلمان بیوی ثابت ہوں گی، تو قیامت والے دن جنت کے 8 دروازے آپ کو پکاریں گے کہ اے عورت تم میرے اندر سے جنت میں داخل ہو۔ ہر دروازہ آپ کو پکارے گا اور خواہش کرے گا کہ آپ اس دروازے سے جنت کے اندر داخل ہوں، اور بہت بڑی نعمت، بہت بڑا آپ کے لیے یہ انعام ہوگا قیامت کے دن جو اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا۔ تو اس لیے ہماری تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ کوشش کیجئے، حتی الامکان کوشش کیجئے کہ آپ اپنے اندر کم از کم ان 8 خصوصیات کو ضرور اپنے اندر لے آئیے، اپنے خاوند کی تابعداری کیجئے، اپنے خاوند کی
ان کا حکم مانیے، ہر جائز حکم کو مانیے اور شریعت اسلامی کی پابندی کیجیے، اللہ اور رسول کے تابع ہو جائیے، جو احکامات انہوں نے بتائے ہیں ان احکامات کو فالو کیجیے، ان پر عمل کیجیے، انشاءاللہ العزیز وہ قیامت والا انعام کے جنت کے 8 دروازے آپ کو ضرور پکاریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ کے بہت سے کانسیپٹس کلیئر ہوئے ہوں گے۔ احباب، اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل اسلامک سولوشن نیچے بیل کے بٹن سے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز بر وقت مل سکیں۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنا سوال کومنٹ میں درج کیجئے، ہم انشاءاللہ آپ تک جلد از جلد پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔